کبھی خاص کر دیکھتا ہے نہ شہر اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدرسرائے میں منتقل فرمایا آپ سب کو جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور نہایت مقبول مشہور ہوں مطلع عزیز پاکستان اور عالم اسلام کی معروف کانٹریکٹ جناب ڈاکٹر ذہین بھائی صاحب کا جن کی حسادت سے جن کے حکم پر حضور کی اس پاک اور مبارک محفل میں آنے کا شرف نصیب ہوا انتظامیہ کو جن کی جناب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور مجھے بھی جانا ہے سب سے پہلے آغاز کرنے سے پہلے شاید چشتی کا شکریہ ادا کرتا ہوں میرے چھوٹے بھائی ہیں دوست ہیں پیار کرتے ہیں اور الحمدللہ میں نے حضور کی محفل میں سب سے پہلے دوستیاں بنائی ہیں اور الحمدللہ دوستیاں بنائی ہیں کہ یہ محبت آخر اللہ پاک نے اس کا اثر عطا فرمایا اور میں نے وقت دیا ہے میں وقت بہت اختصار کے ساتھ لوں گا لیکن آپ کی محبت میرے ساتھ ہوگی تو آپ کو سننے میں کیا محسوس ہوگا مجھے سنانے میں آغاز کر رہا ہوں رب کائنات کا نام جتنا بلند ہے آپ کو آقا سے جتنی محبت ہے مکے اور مدینے سے آپ کو جتنا پیار ہے ایک مرتبہ محبت کے ساتھ جھوم کر آواز بلند کی حدیث سبحان اللہ آواز کر رہا ہوں کائنات کی ہر شے حضور کے قدموں کی بھیک مانگ رہی ہے تو شاید مجھے خوبصورت بات رکھی خوبصورت روایت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں آپ کی سبحان اللہ کی صداؤں میں اے چاند تو چمکتا ہے تیری بھول ہے تو بھی میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے تو بھی میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے غلِ مصطفیٰ کس کس کے سینے میں ہے جس کے سینے میں ہے اور کہیں بھی نہیں وہ مدینے میں ہے حضور اپنا کی مہر کرے بڑے سمجھ لو نہیں پھر مدینے میں ہے تو کہیں دیر پہ بولا حقی مدینے پر یہ جس کو مدینے جانا ہے وہ کہے گھر پہ بولا مکی مدنی جگڑی بنا مکی مدنی نبی کی نبی کی
آسمان کی طرف لے جاؤں تو بے ساختہ کہہ دینا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ کہ ناز نبی کی پڑھتے پڑھتے نکلے روح بدن سے اور جنت سے پھولوں کی خوشبو آئے میرے کفن سے آئے میرے کفن سے Yeah.
यकीनन सुना तो नहीं है यकीन है इसलिए यकीन से कह रहा हूं कि यकीनन आप है आशिकी تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں تیرے گھر میں میرے گھر میں کی ہو جائے چلا بازار تو ملتا تیرا دیدار ہے یوں ہاں یا رسول اللہ کی تیار ہے اتنا رب مرتیا سجانا نے سرکار اگر آپ نے نہیں کہا بری بات ہے تو یہ بھی بری بات ہے کہ سنے صحیح اور نہ بھولے صحیح تو یہ بھی بری بات ہے سنے صحیح اور صحیح سن کے نہ بھولے صحیح تو یہ بھی بری بات ہے اپنا عقیدہ مجھے جانا ہے نقی مانے میں شاید نہیں بھائی کا زیادہ راست نہیں دوں گا آپ کا گول میرے حصے میں آیا میں نے نیا کلام لکھا میرے سرکار کا سایہ پھر کلام میں نے لکھا اللہ کے حبیب کا میلاد آ گیا ایک کام کرتا ہوں پنجتر پارک کی منبر سے پانچ شعر اس میں اور اپنا آنکھ میں قصیدہ کیا اپنی جگہ پر جا رہا ہوں کہ ذکر نبی تو کرتا جائے ذکر بڑا انمول بڑھتے آتا Thank you.
خود خدا نے
ترجمة
وقت قليل ہے اپنی جگہ پر جا رہا ہوں قسم ہے اصل بات ذاتی جس سے ادراک کرنے آپ آئے ہیں ہم مسلمان احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں ہم احتجاج کا حق اس لیے محفوظ رکھتے ہیں کہ کفار حضور کے خاتم بنانے میں مصروف ہیں ان بدعقیدہ لوگوں کو پتا ہی نہیں کہ ہمارے آقا تو نور ہے ان کا خاتا بن ہی نہیں سکتا اور سنیے اپنا عقیدہ پیش کر رہا ہوں اس میں خدا کی قسم اپنے ہاتھ کو بلند کر کے جتنی جان لگا کر کہہ سکتے ہو بری بات ہے خدا کی قسم احتجاج حضور کی بارگاہ میں ریکارڈ ہو جائے ان شاء اللہ کہ وہ ہے نور خدا جب میں سیدھا ہاتھ جوڑا کروں تو آپ نے کہا ہے سبحان اللہ کہ وہ ہے نور خدا نات میں
بات میں سنا